अस्सलामु अलैकुम, वेलकम टू मेरी कहानी। आज हम बात करेंगे रशिया के बारे में। ये वीडियो आलमगीर खान, अंजुम रज़ाक जारा, नियाज गिलानी, तैयब ज़ोबी, अकबर रिजवी, हमजा हम्बल और उन दोस्तों की फरमाइश पर बनाई है जिन्होंने रशिया के बारे में वीडियो बनाने की फरमाइश की थी। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आती है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन को प्रेस करके मेरी आने वाली वीडियोस से अपडेट रहें। 1991 तक रूस का नाम सोवियत यूनियन था। रकबे के लिहाज से रूस दुनिया का सबसे बड़ा मुल्क है, जिसका कुल रकबा 1,70,98,246 मुरब्बा किलोमीटर है। रकबे के लिहाज से यह रियासत हाय मुत्तहदा अमेरिका से 2 गुना बड़ा है और आबादी तकरीबन 14,50,00,000 के लगभग है। आबादी के लिहाज से ये दुनिया का 9वां बड़ा मुल्क है। अपने महल्ले वहू के एतबार से इसके शिमाल में बहरा बाल्टक, बहरा बेरंट्स, बहरा कारा, बहरा मशरकी साइबेरिया, मशरिक में बहरा बेरंग, बहरा यहूतस्क, बहरा जापान, जनूब में चीन, शमाली कोरिया, मंगोलिया, कजाकिस्तान, आज़रबाईजान, जॉर्जिया और बहरा असवद, मगरिब में यूक्रेन, बेलारूस और शिमाल मगरिब में लेटोया, एस्टोनिया, फिनलैंड और नॉर्वे हैं। रशिया के बॉर्डर्स लगभग 15 ममालिक से लगते हैं। रूसी सरकारी जुबान है। ईसाइयत, इस्लाम, बुद्ध मत, यहूदियत मशहूर मज़ाहिब हैं। चना, आलू, चकंदर, गंदम, सूरजमुखी, जर्री खाम माल, बुना हुआ सूती कपड़ा, ऊनी कपड़ा, स्टील पाइप, संती कोयला, पेट्रोलियम, कुदरती गैस, सोना और लोहा अहम मादनी पैदावार हैं। रूस दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा तेल पैदा करने वाला मुल्क है। रूस वाहद एक ऐसा मुल्क है जो 25% यूरोप और 75% एशिया में आता है। रूस की 77% आबादी यूरोप में पड़ने वाले हिस्से में रहती है, जबकि 23% आबादी एशिया में पड़ने वाले हिस्से में रहती है। अब एक नजर रशिया की तारीख पर। 5वीं सदी ईस्वी में रूस के मैदानों में स्लाव कबीले के लोगों ने अपनी बस्तियां बसाना शुरू की। 9वीं सदी तक दीगर कबाइल की मुसलसल योशों के बावजूद रूसी आबादी में स्लाव नस्ल के बाशिंदों की अक्सरियत थी। 1237 में मंगोल हमलावरों ने रूस पर हमला किया और तकरीबन 2 सदियों तक ये मुल्क मंगोल यानी तातारियों के जेर तसल्लुत रहा। अल मुख्तसर 1812 में नेपोलियन ने रूस पर हमला किया और मॉस्को पर कब्जा कर लिया। रूसियों ने जवाबी हमला किया। नेपोलियन की तकरीबन तमाम फौज मगरिब की जानिब पसपा होते हुए बर्फानी तूफानों में फंसकर हलाक हो गई। 1894 में रूस पर राजा जार निकोलस की हुकूमत थी। उस वक्त रूस की 85% आबादी किसान थी और गरीब मजदूर तबका था। इन पर राजा जार निकोलस की तरफ से भारी टैक्स लगाया जाता था। मजदूरों और किसानों की हालत काबिल रहम थी। 1905 में रूस में इनकलाब बर्पा हुआ। मजदूर और किसान अपनी डिमांड्स लेकर राजा जार निकोलस के पास गए, लेकिन जार की तरफ से मजदूरों और किसानों पर गोलियां चलाई गईं, जिसके नतीजे में कई मजदूर और किसान मारे गए। वो दिन संडे का था, इसलिए तारीख में उस दिन को ब्लडी संडे कहा जाता है। इस ब्लडी संडे के बाद मुल्क में जा बजा एहतजाज शुरू हो गए, मगर पुलिस और फौज की मदद से जार ने ये इनकलाब नाकाम कर दिया। पहली जंग अजीम सन 1914 से सन 1916 तक रशिया के 20 लाख फौजी मारे गए और 80 लाख आम शहरी भी इस जंग में मारे गए, यानी 1 करोड़ रशियन इस जंग में अपनी जान से हाथ धो बैठे। मुल्क में काल पड़ गया। सर्दियों का मौसम था। मुल्क में खाने पीने की कमी हो गई और दुकानों के बाहर दंगे फसाद शुरू हो गए। 1917 में रूस में एक दफा फिर इनकलाब बर्पा हुआ। कम्युनिस्टों ने लेनिन की क़यादत में राजा जार निकोलस की हुकूमत का तख्ता उलट दिया और मजदूर पेशा लोग बरसरे इक़्तिदार आ गए। उन्होंने अपनी छोटी छोटी मजलिसें बनाई और इनके हाथ में अनाने हुकूमत दे दी।
نوٹ: سوویت روسی زبان کا لفظ جو انگریزی لفظ کونسل مطلب مجلس کے مترادف ہے۔ سوویت یونین میں مندرجہ ذیل 15 خود مختار جمہوریتیں شامل تھیں۔ ان میں روس، یوکرین، بیلاروس، ازبکستان، قازقستان، جارجیا، آذربائیجان، لتھوانیا، مالدیویا، لتویا، کرغزستان، تاجکستان، آرمینیا، ترکمانستان، استونیا خود مختار ریاستیں تھیں۔ 1917 کے انقلاب کے بعد سوویت یونین نے ہر میدان میں بے پناہ ترقی کی۔ ملک صنعتی، سائنسی اور تکنیکی دوڑ میں یورپ کے تمام ملکوں کو بہت پیچھے چھوڑ گیا۔ 1924 میں لینن کے انتقال کے بعد اسٹالن برسر اقتدار آیا۔ اس نے معاشی ترقی کے لیے 5 سالہ منصوبوں کو رواج دیا۔ 1979 میں سوویت یونین نے افغانستان میں فوجی مداخلت کا آغاز کیا، لیکن مجاہدین کے تابڑتوڑ حملوں اور عالمی دباؤ کے باعث 1988 میں سوویت یونین کو پاکستان کے ساتھ جنیوا میں معاہدہ کرنا پڑا، جس کے تحت فروری 1989 میں تمام روسی افواج افغانستان سے واپس چلی گئیں۔ اگست 1990 میں تاجکستان، ترکمانستان اور اکتوبر 1990 میں قزاقستان، کرغزستان، بیلاروسیا، ازبکستان، یوکرین، آذربائیجان، مالداویا، جارجیا، استونیا، لتھوانیا اور لتویا نے آزادی کا اعلان کر دیا۔ ستمبر 1991 میں روس نے استونیا، لتھوانیا اور لتویا کی خود مختار حیثیت کو تسلیم کر لیا۔ دسمبر 1991 میں جب سوویت یونین کی جانب سے دیگر ریاستیں بھی خود مختار ملکوں کی حیثیت سے تسلیم کر لی گئیں، تو اس کے ساتھ ہی 74 سال کے بعد سوویت یونین کا اتحاد بھی پارا پارا ہو گیا۔ رشیا کا دارالحکومت شہر ماسکو ہے، جو اس کا سب سے بڑا شہر بھی ہے اور یورپ کا بھی سب سے بڑا شہر ہے۔ روس میں مردوں کی نسبت عورتوں کی تعداد تقریباً 9 لاکھ زیادہ ہے۔ اس کی بڑی وجہ پہلی جنگ عظیم میں مارے جانے والے مردوں کی بھاری تعداد اور شراب سے مرنے والے مردوں کی بھاری تعداد کو بتایا جاتا ہے، کیونکہ روس میں شراب کی وجہ سے 25% مرد اپنی 55 سال کی عمر تک پہنچنے سے پہلے ہی مر جاتے ہیں۔ ایک رپورٹ کے مطابق روس کا تقریباً ہر فرد سال بھر میں تقریباً 18 لیٹر الکوہل پی جاتا ہے۔ یہ تعداد ہر فرد میں ڈیوائیڈ کی گئی ہے۔ روس کے پاس تقریباً 8400 نیوکلیئر بامز ہیں، جو اسے دنیا کی سب سے بڑی ایٹمی پاور بناتے ہیں۔ یہی وجہ ہے جو روس امریکہ کو ایک آنکھ نہیں بھاتا۔ روس کی فوج دنیا کی دوسری سب سے طاقتور فوج ہے۔ روس کے شہر ماسکو میں دنیا کے کسی بھی شہر کے مقابلے میں سب سے زیادہ ارب پتی رہتے ہیں۔ دنیا کی پہلی سیٹلائٹ رشیا نے ہی 4 اکتوبر 1957 میں خلا میں بھیجی تھی۔ اس کا نام تھا سپوٹنک 1۔ دنیا کا سب سے لمبا ریلوے ٹرین سائبیرین ریلوے ٹریک بھی رشیا ہی کا ہے۔ اس ٹریک کا سفر پورا کرنے میں 144 گھنٹے سے زیادہ کا وقت لگتا ہے، یعنی 6 دن۔ رشیا صحافیوں کے لیے ایک خطرناک ملک ہے۔ گورنمنٹ آف رشیا کے خلاف آواز اٹھانے پر صحافیوں کا قتل تک کر دیا جاتا ہے۔ 1992 سے اب تک رشیا میں 56 سے زائد صحافی قتل ہو چکے ہیں۔ رشیا اتنا بڑا ملک ہے کہ یہاں پر 11 ٹائم زونز ہیں۔ دنیا میں سب سے زیادہ بچوں کو پیدا کرنے کا ریکارڈ بھی رشیا کے نام ہے۔ یہاں کی ایک عورت نے 69 بچے پیدا کیے تھے، جن میں 4 دفعہ 4 7 دفعہ 3 اور 16 دفعہ جڑواں یعنی 2 بچے پیدا کیے تھے۔ رشیا کا شہر سینٹ پیٹرز برگ میں لگ بھگ 1000 برجز ہیں، جو کہ یہاں کی نہروں پر بنے ہیں، اور اس شہر کی خوبصورتی پوری دنیا میں مشہور ہے۔ اس شہر میں 221 میوزیم، 2000 لائبریریز، 80 سے زائد تھیٹرز، 62 سینما ہال اور 80 کلب موجود ہیں۔ دنیا کی چوتھی سب سے بڑی لائبریری رشین اسٹیٹ لائبریری بھی رشیا میں ہے۔ یورپ کی سب سے بڑی جھیل لڈوگا لیک بھی رشیا ہی میں ہے۔
اس کے علاوہ دنیا کا 20% صاف پینے والا پانی رشیا کی صرف ایک جھیل ہی میں پایا جاتا ہے جس کا نام ہے لیک بائیکال۔ رشیا کی کرنسی روبل ہے۔ ایک روبل کی پاکستان میں قیمت 1.75 روپے ہے۔ ریچھ یہاں کا قومی جانور ہے اور رشیا کا قومی پھول کیمومائل ہے۔ دوستو، اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کیجئے، شیئر کیجئے، ویڈیو کمنٹس میں مجھے اپنی رائے دے کر ضرور آگاہ کیجئے گا۔ مزید ویڈیوز کے لیے میرا چینل میری کہانی سبسکرائب کیجئے۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔